अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीन आशिक। जड़ावाला में 15 जनवरी की रात 10 बजे दो सगे भाई, एक बड़ा भाई है, नाम है उसका इरफान, और जो दूसरा भाई है छोटा, उसका नाम है शिराज। ये दोनों एक अपनी करियाने की शॉप है, इसको बंद करके अपने घर की जानिब जाने लगते हैं। ऑल्टो गाड़ी इन्होंने रखी हुई है, उसमें बैठ जाते हैं और घर की जानिब जाते हैं। अचानक से रास्ते में 125 बाइक आती है, उसके ऊपर 3 लोग सवार होते हैं। तीनों जो हैं बड़ी अजीब हुलिये में हैं, सर पर बालों वाली विग है और चेहरे पर खूब अच्छे से मेकअप किया जैसे पूरी खवातीन करती हैं। आते हैं, करते हैं, फरार हो जाते हैं। शिराज को लग जाती हैं कि वो मौके पर ही मर जाता है, जबकि इरफान इस हादसे में महफूज रहा। पुलिस ने तफ्तीश की और इब्तदाई तफ्तीश में सभी को ये लगा कि शायद कोई पैसों का लेन देन, कोई ऐसा मामला लगता है, लेकिन बाद में कहानी तब्दील हो गई। मामला कुछ और ही निकला। इस कत्ल के पीछे औरत का हाथ निकला। कातिला निकली एक औरत, और वो कातिला औरत निकली शिराज की बीवी। पुलिस ने बीबी को पकड़ लिया। बताती है कि मैं अपने आशना के साथ मिलकर इस प्लान को बनाने वाली, करवाने वाली हूँ। और जनाब, अब मैं आपको आशना का नाम बताऊंगी, और सुनने के बाद आपका एतबार सबसे पहले रिश्तों से उठेगा, फिर खानदान वालों से उठेगा। इस को करने के बाद नेक्स्ट क्या स्टेप था, क्या प्लान था इनका? अमूमी तौर पर जो शूटर आते हैं ना कत्ल करने, वो शूटर अपने चेहरे को ढांपते हैं, मास्क पहनते हैं, हेलमेट पहनते हैं, पट्टू लपेटा होता है कि चेहरा पहचाना ना जाए। यहाँ क्या होता है, यहाँ पर इन्होंने चेहरे पर टका के मेकअप किया है जैसे ख्वाजा सरा करते हैं, और बालों पर विग भी लगाई है। इसका क्या मकसद था, ऐसा क्यों किया? और भी बहुत से ऐसे रास्ते तरीके थे जिससे चेहरे को छुपाया जा सकता था, तो फिर ये काम क्यों किया? ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है फैसलाबाद जड़ावाला में। घर के सरबराह का नाम है बशीर अहमद साहब। बशीर अहमद साहब जो हैं, इनके 2 बच्चे हैं, दोनों बेटे हैं। एक बेटा शिराज है, एक इरफान है। इरफान बड़ा है, शिराज छोटा है। ये दोनों बेटे शादीशुदा हैं और दोनों की बीवियां हैं, साहिब औलाद हैं। शिराज जो है, उसकी बीवी का नाम है वर्दा, और इनके 2 बच्चे हैं। जनाब, 2018 में शिराज ने एक लड़की को पसंद किया और उसके साथ शादी की। ये शादी बड़ी पापड़ बेल के की गई, लव मैरिज। शिराज की फुफो का एक बेटा है, नाम है उसका शोबान। अब शोबान कजन भी है और साथ में जिगरी यार भी है इन दोनों का। दोनों भाई करियाना की जो इनकी दुकान है, स्टोर है, उसको चलाते हैं। बेहतरीन करियाने का ये स्टोर है, और रात को जब उसको बंद करते हैं तो अमूमी तौर पर होता कुछ इस तरह से है कि शोबान जो है वो इनके स्टोर पर चला जाता है, बैठ के खूब गपशप होती है। फिर गाड़ी पर जब ये घर आते हैं तो रास्ते में इधर उधर चक्कर लगाने चले जाते हैं, को हल्का फुल्का खाने पीने बैठ जाते हैं। ये इनकी रूटीन है। शोबान चूंकि रिश्तेदार भी था और कजन भी है, तो दुकान तो क्या, ये घर भी आ जाता था, और हफ्ते में को 2-3 चक्कर तो इसके लग ही जाते थे घर पर। इसी दौरान इसकी बीवी वर्दा, बदबख्त औरत, वो क्या करती, वो अक्सर औकात जब भी शोबान आता है उसको खाने दे रही है, उसके आगे पीछे फिर रही है, और इसी तरह से बेजा मुदाखलत शोबान की इनके घर में चक्कर लगने, ये दिलचस्पी इसकी शुरू हो गई रिदा की उसमें, और ऐसा ऐसा दोनों आपस में पूरे पक्के फिट हो गए। मुझे ये लफ्ज कहते हुए भी शर्म आती है शादीशुदा औरत के लिए, लेकिन मजबूरन केस को समझाना है तो मुझे फिर कहना पड़ता है। खूब आपस में पक्की सेटिंग, दिन रात कॉल्स, चैट्स, गपशप, वीडियो कॉल। शौहर बेचारा दुकानदारी कर रहा है, कारोबार चला रहा है। सास ससुर शरीफ तरीन लोग हैं, उन बेचारों को पता ही कुछ नहीं है मामलात का, हालात वाकयात का, और ये खूब रंगरलियां मना रही है। 2 बच्चों की ये माँ है, बेशर्मी की इंतहा इस औरत पर। अब क्या होता है, बड़े चिल्लाक है, जैसे ही आपस में पक्की सेटिंग हो जाती है तो फिर ये घर नहीं आता। क्यों? क्योंकि किसी को शक ना पड़ जाए अंदाज से, उठने बैठने से, या इस किस्म की किसी भी बात से। अब काफी देर हो गई थी इनको आपस में गपशप और मामलात को, तो इन्होंने ये सोचा कि भैया अब तो हमें एक दूसरे की हो गई आदत, बदबख्ती है ना, वो पड़ गई इनके गले। वर्दा कहती है, मेरा शौहर तो सबको पता है बहुत अच्छा है, हमारा कभी झगड़ा नहीं हुआ, कोई मसला नहीं है, तो इससे तलाक लूंगी तो कैसे लूंगी, पूरा खानदान मुझे थू थू करेगा। तो फिर इसने कहा कि इसको रास्ते से हटाना होगा, और इस पर बैठ के दोनों ने प्लान किया। 15 जनवरी की रात 10 बजे इन्होंने अपना स्टोर बंद किया। एक इनका कजन है, नाम है उसका हसनैन, और हसनैन जो है वो शोबान का बड़ा भाई है, आपको याद रहे, सगा बड़ा भाई है। वो जाता है स्टोर पर और जाकर गपशप करता है, हालचाल करता है, और फिर गाड़ी में सवार होता है हसनैन
عرفان اور شیراز. اب میں آپ کو یہاں پر بتاؤں, شیراز پیچھے بیٹھا ہے, ڈرائیو کر رہا ہے عرفان, اور عرفان ڈرائیونگ سیٹ کے ساتھ والی سیٹ فرنٹ والی جو ہے اس پہ بیٹھا ہوا ہے حسنین. ابھی یہ جا رہے ہیں گپ شپ مار رہے ہیں. 1 to 5 پر 3 لوگ سوار ان کے پیچھے آنے لگتے ہیں. اب تینوں میں جو سینٹر والا بندہ ہے وہ کون ہے؟ وہ شوبان ہے. اور شوبان نے سر پر بالوں والی وگ لگائی ہے اور منہ پر تھاپ میک اپ کیا ہے اچھا خاصا. باقی دونوں, آگے والا اور پیچھے والا, اپنے چہرے کو کپڑے کے ساتھ اچھی طرح سے کور کیا, ڈھانپا ہوا ہے کہ پہچانے نہیں جاتے. یہ کیا کرتے ہیں؟ آلٹو کے پیچھے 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 پیچھے. موقع پاتے ہی انہوں نے پیچھے سے اندھا دھند کرنی شروع کر دی. عرفان نے گاڑی کو خوب بھگایا, اپنی طرف سے جتنا بھگا سکتا تھا بھگایا. پیٹرول پمپ آیا, 4 لوگ کھڑے تھے, وہاں جا کے بریک لگائی, اور جب بریک لگاتے سار مڑ کے دیکھا تو سگا بھائی شیراز, جس کو بے تحاشا لگی تھی, مر چکا تھا. وہیں پر کھڑے 15 کو کال کی گئی. نفری موقع پر پہنچی. تھانہ لگتا ہے ان کو صدر جنا والا. نفری آئی, موقع دیکھا تو تحویل میں لیا, پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال شفٹ کیا اور معلومات لیں کہ ہوا کیا تھا. گھر پر بھی اطلاع دی گئی. اب اس وقت گھر میں کوہرام مچا ہوا تھا, تو عرفان گھر میں سب کو سنبھال بھی رہا تھا. تو اب انہوں نے عرفان کو مدعی مقدمہ نہیں بنایا, بلکہ انہوں نے مدعی مقدمہ بنایا حسنین کو, جو کہ شوبان کا سگا بھائی ہے, گاڑی میں سوار تھا. مدعی مقدمہ بنایا اور پرچہ درج ہو گیا نامعلوم افراد کے خلاف. پولیس نے جب تفتیش شروع کی تو ایسا لگا کہ شاید کوئی لین دین کا معاملہ, کوئی آیا, ٹارگٹ کیا, مار کے چلا گیا. لیکن معاملہ تو یہ نہیں تھا. معاملہ کچھ اور تھا. پولیس کو شک سا پڑا. انداز کاروائی, معاملات ٹوٹلی چینج سے. پولیس کیا کرتی ہے؟ سسپیکٹ لوگوں کی CDR لیتی ہے, سب کو چیک کرتی ہے. جناب, جو نکلی CDR بیوی کی وہ بڑی ڈیفرنٹ تھی. اس CDR کو چیک کیا تو ایک نمبر ایسا تھا جس سے اننے واہ کالز, بے شمار کالز ہیں, اور وہ کالز ہیں ایک شوبان نام کے آدمی کو. چیک کیا شوبان کون ہے, اچھا یہ شوبان ہے, پھپھو کا بیٹا ہے, حسنین مدعی مقدمہ اس کا سگا بھائی. تب پتا چلا کہ یہ معاملہ اندر کا ہوا کیا. پولیس نے ریڈ کیا اور وردہ کو گرفتار کر کے تھانے لے آئے, اور پھر پوچھا بی بی بتا دو کیا معاملہ ہے. پہلے تو آئیں بائیں شائیں, اور پھر اس کے بعد ردا نے ساری کی ساری بات تفصیل کے ساتھ پولیس کو بتائی. اقبال جرم کیا. پولیس نے پوچھا کہ چکر کیا ہے, شوہر اچھا, 2 بچے, گھر بار ٹھیک ٹھاک, معاملہ کیا بنا؟ پھر ردا نے بتایا کہ یہ آتا تھا ہمارے گھر ہفتے میں 2-3 مرتبہ, مجھے اچھا لگتا تھا, گپ شپ ہماری شروع ہو گئی, دلچسپی شروع ہو گئی, اور پھر ہم ایک دوسرے کے عادی ہو گئے. ہم نے سوچا کہ شادی کرتے ہیں, اور پھر میں اپنے شوہر سے طلاق لیتی تو کیسے لیتی. سب کو پتا ہے کہ میری اور میرے شوہر کی کبھی جھگڑا ہی نہیں ہوا, کوئی مسئلہ نہیں, پریشانی نہیں, تو میں طلاق لے نہیں سکتی تھی. میں نے کہا کہ اس کو راستے سے ہٹانے کا یہی ایک طریقہ ہے, اور یہ پلان میری مرضی سے بنا. پھر اس کے بعد جب یہ مر جائے گا میں بیوہ ہو جاؤں گی, اور پھر ایک پھلچڑی چھوڑ دیں گے ہم فیملی میں کہ بھئی بیوہ ہو گئی ہے, اب شادی کرنی ہے, اب کیا کریں. تو پھر شوبان ٹپک پڑے گا اور یہ معاملہ سیدھا سیدھا ہو جائے گا, ہمارا نام بھی نہیں آئے گا. پھر پولیس نے اگلی ریڈ کی شوبان پر, اور اس کو گرفتار کر کے لے آئے تھانے, اور لا کر پوچھا, ہاں بھئی پھپھو کا بیٹا, بے شرم آدمی, گھر میں جاتے ہو, کھاتے ہو, پیتے ہو, اور اسی کی کمر توڑ دی. تو شوبان نے پھر بتایا سب کچھ کہ یہی بات ہے جو بتائی تھی ردا نے. پولیس نے بولا کہ یہ وگ اور میک اپ کا کیا مطلب ہے؟ تو شوبان نے یہ بتایا کہ میں نے بہت سے ایسے معاملات, کیسز دیکھے کہ شوٹر آتے ہیں, آ کے اپنے چہرے کو چھپایا ہے, کسی نے ماسک پہنا ہے, کسی نے کپڑا لپیٹا ہوتا ہے, کسی نے ہیلمٹ پہن رکھا ہوتا ہے, پکڑے پھر بھی جاتے ہیں. تو میں نے کہا کہ میں وگ لگاتا ہوں, میک اپ کرتا ہوں, سب کو لگے گا کہ کوئی خواجہ سرا تھا جس نے کر دیا ہے, اور میں پکڑا نہیں جاؤں گا, یہ مقصد تھا. اب یہاں پر امپورٹنٹ بات کیا ہے, مدعی مقدمہ بنا تھا پہلے حسنین, جو کہ ملزم کا سگا بھائی ہے. اب اس کو چینج کروانے کے لیے ایک درخواست دے دی گئی ہے تھانے میں, تاکہ مدعی مقدمہ کو بدلا جائے. مقتول کے والد صاحب یہ کہتے ہیں میڈیا کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے, میری بہن جوانی میں بیوہ ہوئی, میں نے اپنی بہن کو اپنی بیٹیوں کی طرح رکھا, سہارا دیا, ساتھ کھڑا ہوا, کندھا دیا. یہ جو قاتل ہے شوبان, اس کو تو میں نے پالا ہے, یہ تو میرے گھر آتا رہتا, ماموں میرے پیچھے پیچھے کرتا تھا, اور مجھے تو اس کی بچپنے کی ایک شرارت, ایک بات یاد ہے. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ ایسا کوئی گندا نکلے گا کہ یہ میرے ہی گھر میں یہ کام ڈال دے گا. مجھے میری بہن سے بے تحاشا چاہت ہے, محبت ہے, پیار ہے, میں عزت کرتا ہوں,
اگر وہ بھی مجھے کہے کہ معاف کر دو میرے بیٹے کو تو میں پھر بھی معاف نہیں کروں گا. یہ بات کلیئر کٹ ہے. مجھے میرے بیٹے کا انصاف چاہیے. البتہ ہمارا اب کوئی تعلق نہیں. ہماری بہو سے دونوں بچے میں سنبھالوں گا, اپنے پاس رکھوں گا, اور ہماری ذمہ داری ہے, ہماری نسل ہے. اس گندی عورت سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. بیٹا میرا اللہ کو پیارا ہو گیا. مجھے نہیں پتا تھا کہ جس عورت کو پاپڑ بیل کر یہ شخص لے کر آ رہا ہے, لو میرج کر رہا ہے, وہی اس کی قاتلہ بن جائے گی. باپ جو ہوتا ہے نا, وہ بچوں کو پالتا ہے, ساری جوانی محنت کرتا ہے, کام کرتا ہے, پھر اس کے بعد پالتا ہے, اور پالنے کے بعد جب بچے جوان ہو جاتے ہیں پتہ چلتے ہیں کہ بیٹے کا جنازہ باپ کو اٹھانا پڑ گیا. بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب باپ ٹوٹ جاتا ہے, اور یہی معاملہ اس قصے میں ہوا, اس کیس میں ہوا. افسوس کے ساتھ اللہ تعالیٰ ایسی بدبخت عورتوں سے بچائے ہر مرد کو, شریف مرد کو. غلط ہوا, نہیں ہونا چاہیے. میں بڑے سخت الفاظ کے ساتھ آج کے اس کیس کی کلوزنگ کروں گی. 2 بچے, لو میرج, شوہر, اچھا خاصا گھر, اور پھر یہ کہنا جی میں پیار کرتی ہوں اس بندے سے, ایسی عورت کو تو میں یہ کہتی ہوں ایسی جگہ اٹھا کے پھینکنا چاہیے جہاں اس کو پانی بھی نہ ملے. شکریہ.